बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। आज बड़ी दिलचस्प किस्म की खबरें हैं। जैसे जैसे आम इंतखाबात 8 फरवरी का दिन करीब आ रहा है, वैसे ही जो पाकिस्तान के कता धर्ता हैं उनकी परेशानी और उनकी बेचैनी बढ़ती जा रही है और घबराहट में आकर गलत से गलत फैसले किए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की अपील के ऊपर फैसला जारी कर दिया है और उसके अंदर भी तहरीक इंसाफ के लिए कुछ नहीं है। लेकिन उसके बाद इंटरेस्टिंग वाकया ये होता है कि आज तहरीक इंसाफ को टेक ओवर करने के लिए चाबी वाले खिलौने अकबर एस बाबर साहब के अंदर एक बार फिर उनकी चाबी घुमा दी जाती है और वो टेक ओवर की कोशिश करने के लिए आज एक बड़ी उन्होंने कौमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। इसका मकसद क्या है? अगर इसका मकसद तहरीक इंसाफ को टेक ओवर करना है और इंतखाबात के ऊपर असरअंदाज होना है तो वो कहानी खत्म हो चुकी है। लेकिन इसका मकसद जो है वो कुछ और है, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला और ये एक्टिविटी ये इंटरलिंक्ड है, वो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगा। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के ऊपर जितने मजालिम हमारे हुक्मरानों ने असल हुक्मरानों ने डालने थे वो डाल दिए हैं। इमरान खान के बारे में जो एस्टैब्लिशमेंट के हामी लोग हैं वो ये राय रखते थे, या इमरान खान के जो मुखालिफिन हैं, जो मौजूदा इस वक्त सेटअप है उसके जो हामी हैं, वो ये राय रखते थे कि इमरान खान 10 दिन भी जेल नहीं निकाल सकेगा। और आज इमरान खान को लगभग 6ठा महीना शुरू हो चुका है या खत्म होने वाला है और इमरान खान साहब अभी तक जेल के अंदर हैं और उन्होंने एक दफा भी ये बात नहीं की कि मुझे बाहर निकालो। बावजूद उसके कि उनको सजा नहीं है, बावजूद उसके कि उनकी जमानतें हो रही हैं, बावजूद उसके कि केस ट्रायल के अंदर है और वो काबिल जमानत है सारे, लेकिन खान साहब को नहीं छोड़ा जा रहा। और खान साहब को तब तक नहीं छोड़ा जाएगा जब तक जो संघासन है हमारा वजारत उज़्मा का, वहां पर अपने पसंदीदा बंदे को, एक्टर को, किरदार को नहीं बिठा दिया जाता। तो तहरीक इंसाफ से जो उनके साथ मुजालिम हुए हर व्लॉग के अंदर मैं तफसील से बताता हूँ। कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि फ़हीम साहब आप जो हैं वो अपने व्लॉग्स को लंबा खींचते हैं, तफसील कुछ ज़्यादा बता देते हैं, हमें ज़रूरत नहीं है, आप शॉर्ट टू द पॉइंट बताया करें। देखो, अगर तो आपने सिर्फ खबरें सुननी है तो वो पाकिस्तान के पता नहीं किस 50 चैनल्स आपको मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर खबर भी होगी, थोड़ा सा बैकग्राउंड भी होगा, थोड़ा से अपने एनालिसिस भी हम देंगे, मैं दूंगा, ताकि कुछ चीज़ें जो बैकग्राउंड है उसके साथ अगर कोई बात की भी जाए तो फैक्ट्स एंड फिगर के साथ और उसके बैकग्राउंड, उसके इम्पैक्ट के साथ बात की जा सके, ताकि चीज़ समझा भी सके। तो अगर आपने सिर्फ खबरें ही सुननी है तो मेरे ख्याल में दर्जनों चैनल्स जो हैं उनके अपने यूट्यूब चैनल्स भी मौजूद हैं, उनके ऊपर उनकी बड़ी वीडियोस भी ज़्यादा आती हैं, हम तो दिन में 1-2 वीडियोस करते हैं, उनसे भी सुन सकते हैं। तो बैकग्राउंड बताना इसलिए ज़रूरी होता है ताकि चीज़ समझ आ सके, जो सुनने वाला है, जो देखने वाला है, उसको समझ आ जाएगा कि बात हो क्या रही है और अब तक हुआ क्या है। तो पीटीआई के साथ नाजरीन जो हुआ वो थोड़ा सा मैं सरसरी सा दोहरा देता हूँ कि पीटीआई से उनका जो आईनी हक है वो छीना गया। पीटीआई ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतें कुर्बान की कि आइन मौजूद है पाकिस्तान में और वो 90 रोज के अंदर इलेक्शंस हो जाएंगे, इलेक्शंस नहीं हुए। फिर सुप्रीम कोर्ट हुक्म देती है, इलेक्शन कमीशन पार्टी बन जाता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पीटीआई के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू कर देता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इलेक्शंस नहीं कराता 90 रोज के अंदर और पार्लियामान खड़ी हो जाती है उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। फिर 9 मई का वाकया हो जाता है और उस वाकये की आड़ में सुप्रीम कोर्ट को भी फतह कर लिया जाता है और फिर काजी साहब आ जाते हैं, इलेक्शंस खत्म हो जाते हैं। फिर जनरल इलेक्शंस होती हैं, कौमी असम्बली कब्ल अज़ वक्त तहलील कर दी जाती है, फिर हल्का बंदियां शुरू कर दी जाती हैं, इलेक्शन कमीशन अपने फैसले से पीछे हट जाता है और फिर इलेक्शंस भी, फिर वो इलेक्शंस के लिए भी रोले डालना शुरू हो जाते हैं। लेकिन बाद में तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त के ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़ साहब फैसला दे देते हैं कि इलेक्शंस कराओ। फिर फैसला आ जाता है, काम शुरू हो जाता है और फिर एक नया फेज शुरू हो जाता है। इस दौरान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को, बड़े बड़े सरकर्दा लीडरान को 9 मई के वाकयात की आड़ के अंदर उनको उठा ले जाता है, गिरफ्तार कर लिया जाता है, पार्टियां तब्दील करा दी जाती हैं, पार्टी के अंदर से 2 जमातों का जो है वो वजूद सामने आ जाता है, बाकी लोगों को आगे पीछे घुमा दिया जाता है और पीटीआई के पास जैसे इमरान खान साहब के मुताबिक कि अंडर 19, अंडर 16 टीम भी जो है वो भी अब इनसे बर्दाश्त नहीं हुई। फिर पीटीआई से इंतखाबी निशान छीन लिया जाता है, पीटीआई के उम्मीदवारों को नॉमिनेशन पेपर्स नहीं जमा कराने दिए जाते, पेशावर हाई कोर्ट से रिलीफ मिलता है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस काजी फैज़ साहब बैठे हैं, उन्हें उड़ा के बाहर फेंक देते हैं उस रिलीफ को और फिर
پکا پکا پی ٹی آئی کو فارغ کر دیا جاتا ہے کہ آپ بطور سیاسی جماعت الیکشنز میں نہیں جا سکتے۔ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ 2018 میں بھی ایسا ہوا تھا، کیا وہ بتائیں گے کیا 2018 میں جو اب ہو رہا ہے وہ ایسا ہوا تھا؟ تو کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر حق اور سچ اس وقت بولنا بڑا مشکل ہوا پڑا ہے۔ حق اور سچ بولتے ہیں تو بڑی پریشانی اٹھانا پڑتی ہے، لیکن اللہ ہم سب کو اپنے حق پہ، اللہ ہم سب کو حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے ہمت حوصلہ دے، اور اللہ پاک سچ بولنے کی توفیق ہمیں دے اور اس پر قائم رکھے، آمین۔ تو پی ٹی آئی کو امید تھی کہ شاید انٹرا پارٹی انتخابات کے اوپر جب سپریم کورٹ آف پاکستان سے فیصلہ آئے گا تو اس میں پی ٹی آئی یہ سمجھ رہی تھی کہ ہمیں کم از کم آزاد امیدوار جو پی ٹی آئی کے اندر شامل ہوں گے وہ بطور جماعت ایکسیپٹ کیا جائے گا اس کو، اور ریزرو سیٹس بھی ہمیں مل جائیں گی۔ لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے نے اس میں ایسا کچھ نہیں دیا، ایسا کچھ نہیں دیا۔ انہوں نے فیصلے پہ سیدھے سیدھا جو انہوں نے فیصلہ دیا تھا، پہلے شارٹ آرڈر سنایا تھا، اس کی توضیحات پیش کرتے رہے۔ آئین یہ کہتا ہے، قانون یہ کہتا ہے، فیصلے یہ ہوئے ہیں، روپا کو بھی شامل کر دیا، پتہ نہیں وہ جو قانون ختم ہو چکے ہیں اس کو بھی حوالے دے دیے چیف جسٹس صاحب نے، اور جو ان کے اوپر کرٹیسزم ہوئی، اور کرٹیسزم کا بھی انہوں نے آلموسٹ لاجیکلی یا اللاجیکلی جو بھی ہے وہ جواب دیا۔ لیکن کروڑوں لوگوں کو ڈسفرنچائز کر کے آپ نے انتخابات سے باہر کر کے اب آپ وضاحتیں دیں گے تو ان کو کون ظاہر تسلیم کرے گا؟ لیکن ظاہر ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے تو ماننا تو پڑے گا۔ ظاہر ہے ہم کم از کم وہ تو سوچ نہیں رکھتے جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی رکھتی تھی، یا پھر وہ جو کہتے تھے 90 روز کے اندر انتخابات کراؤ، آپ سپریم کورٹ کے خلاف چڑھ دوڑتے تھے۔ ایسے تو کم از کم میں اس چیز کو پروموٹ نہیں کروں گا۔ میں تو بڑا قانون کو فالو کرنے والا انسان ہوں، آئین و قانون کو فالو کرنے والا انسان ہوں، اور ہمارے سسٹم کے مطابق عدالت کے اوپر تنقید اس لیول کے اوپر نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی عدالتیں لگانا شروع کر دیں۔ میرا جو موقف ہے، لیکن اس طرح سے بھی عدالتوں کو نہیں کرنا چاہیے، ان کو بھی اپنے کنڈکٹ کو دیکھنا چاہیے کہ اتنے بڑے تعداد میں جو لوگ ہیں ان کو ڈسفرنچائز نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن آج فیصلہ آیا ہے، اور اس فیصلے کے ساتھ ہی چابی والے کھلونے اکبر ایس بابر صاحب کو لانچ کر دیا جاتا ہے۔ اکبر ایس بابر کی سربراہی میں آج اسلام آباد E11 سیکٹر کے اندر پی ٹی آئی کے مبینہ جو بانی اراکین ہیں ان کا ایک کانفرنس ہوتی ہے جس کو نیشنل کانفرنس کہتے ہیں، تجدید عہد کا دن کہتے ہیں۔ اس کے اندر ایک قرارداد منظور کی جاتی ہے۔ وہ قرارداد یہ کہتی ہے کہ پارٹی کو صاف کرنا ہے، پارٹی جس وجہ سے بنائی گئی تھی اس کو صاف کرنا ہے، اور انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے اوپر جو ہے وہ اقتدار حاصل کرنے کا جو ٹولہ ہے وہ مسلط ہو چکا ہے، اور تحریک انصاف اپنے مقاصد سے پیچھے ہٹ گئی ہے، اس کو ہم نے واپس لانا ہے۔ اب میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ جو بانی تھا جس نے یہ جماعت بنائی، جو کہ پی ٹی آئی اگر آپ کہیں عمران خان اور عمران خان آپ کہیں پی ٹی آئی تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ مطلب یہ لوگ اپنے بانی جو چیئر مین ہے، جو بنانے والا ہے، جس نے جماعت بنائی، جس نے کھڑی کی، جتنی ساری محنت کی، اس کو کہتے ہیں وہ آؤٹ ہے۔ وہ جو جماعت جس کو وہ سپورٹ کر رہا ہے، مجھے ہنسی آ رہی ہے۔ مطلب یہ سوچنے سمجھنے والے بھی لوگ پتہ نہیں کس قسم کے یار یہ سازشیں آپ گھڑتے رہتے ہیں، اور آپ لوگوں کی باتوں پہ یقین بھی کر لے گا۔ ٹھیک ہے، آپ کا ماحول سازگار ہے، آپ کو سپریم کورٹ سے، عدالتوں سے آپ کو جو ہے ریلیف مل رہے ہیں، آپ کو سپورٹ مل رہی ہے، الیکشن کمیشن آپ کو کھول کے حمایت کر رہا ہے، لیکن بھائی کچھ تو خدا کا خوف کرو کہ وہ بندہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اس کے لیے آپ نے ایک جملہ نہیں بولا، اس کی ضمانت کے لیے آپ نے ایک نہیں بات کی، آپ نے اس کی مذمت تک نہیں کی، ان کے خلاف جو مقدمات بنے وہ اس کی مذمت نہیں کی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی کا چیئرمین نہیں ہے، وہ ہم ہی ہیں، ہمیں بناؤ چیئرمین۔ تو اس کا مقصد سمپل تو یہ ہے، ویسے اب تو پی ٹی آئی الیکشن ریس کے اندر سے آؤٹ ہے، لیکن اس کے امیدوار موجود ہیں، نامینیٹڈ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کی شکل میں وہ لوگ موجود ہیں۔ تو اب اکبر ایس بابر صاحب اگر پارٹی کو ٹیک اوور بھی کریں گے تو اس کا مقصد مجھے سمجھ نہیں آتا، کم از کم مجھے سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیا ہے اس کا مقصد۔ لیکن جو چیز اگر ڈاٹس کنیکٹ کریں سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ اور پھر اکبر ایس بابر کی یہ شرارت، یہ کاروائی، یہ کام، تو وہ بات بڑی سمپل ہے کہ الیکشنز جو انٹر پارٹی الیکشنز تحریک انصاف نے عام انتخابات سے پہلے کا کرانے کا فیصلہ کیا تھا، وہ اس کو ڈیلے کرنا ہے، ایک نئی کنٹروورسی پیدا کرنی ہے، معاف کیجیے گا، کہ دیکھیں ہم الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، پارٹی ہم ہے، یہ تو سب بکواس ہے، یہ تو فضول ہے۔
لیکن یہ لوگ بھول گئے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں تحریک انصاف نے 2000 اپنے کارکنوں کی لسٹ جمع کرائی ہوئی ہے. تو کیا یہ لوگ اس لسٹ میں فعال کرتے ہیں؟ اور پھر یہ کس قانون کے تحت جائیں گے؟ کمیشن بھی کرے گا تو دیکھیں اگر تو قانون اور آئین کے مطابق چیزیں ہوں گی تو پھر کمیشن کی بھی جرت نہیں ہوگی کہ وہ اس طرح سے ان کو انٹرٹین کرے. اور دوسری بات یہ کہ یہ صرف واحد جو مقصد ہے جو میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ اگر پی ٹی آئی کوئی الیکشنز کرا دیتی ہے اور وہ سب فیئر الیکشنز کرا دیتی ہے تو پھر ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کو نشان مل جائے تو پھر وہ آزاد امیدوار پی ٹی آئی میں شامل ہو جائیں گے تو پھر ان کو ریزرو سیٹس مل جائیں گے. تو ان کا راستہ روکنے کے لیے اکبر از بابر صاحب کے غبارے کے اندر ہوا بھری گئی ہے اور وہ اس وقت میدان کے اندر ہیں. باقی ان کا کسی قسم کا کوئی امپیکٹ نہیں پڑنا، لیکن بڑی افسوسناک صورتحال ہے. یہ ہیں ہمارے افیئرس اور یہ دنیا کو کیا پیغام دے رہے ہیں. آپ کر تو لیں گے جو کرنا ہے. آپ کو عمران خان کی شکل نہیں پسند، آپ کو عمران خان کا نام نہیں پسند، آپ کو پی ٹی آئی نہیں پسند، لیکن عمران خان پی ٹی آئی کو کروڑوں لوگ ناظرین پسند بھی کرتے ہیں. اس کا کیا کرنا ہے پھر؟ آپ نے ان کو بھی مار دینا ہے، ان کے نام لینے بھی پابندی لگا دینی ہے. یہ تھا آج کا ویلاگ. میں کچھ ضرورت سے زیادہ ہنسا ہوں لیکن یہ نیچرل ہے. مجھے اجازت دیجیے. علام صاحب کا میرا